जूता उतारिए। चलो हटो, इधर से, इधर से आओ। चलो शुरू करो, ये देखो ली, अभी छोड़ो, अभी छोड़ लो, डालू मत करना। ओ देखो कहाँ हम लोग आए, चलिए आइए। السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم يا بني الله ورحمة الله وبركاته. الله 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 أكبر، الله أكبر. چلیے السلام عليكم يا بني الله ورحمة الله وبركاته. ہم فقر مست چاہنے والے علی کے ہیں، دل پر ہمارے صرف ادھر چاہیے اٹھنے کا، اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے، تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں، تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں، دیکھو یہ معاملہ تو ہمارا علی کا ہے، رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہیں. آج جو ہے ہم اپنے گھر سے نکل کر ہم ان کی بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں. دعا کریے کہ اللہ پاک ہماری حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہمیں اسی طرح بزرگوں کے مزارات پر آنے اور اپنی نسلوں کو بھی لے کر آنے کی، تاکہ ان کی بھی عادت پڑے. کیونکہ اگر ہم اپنی نسلوں کو نہیں لے کر آئیں گے ایسی بزرگ کی ہستی کی بارگاہ میں، تو یاد رکھے یہی بڑے بچے بن کر تو یہ بہک جاتے ہیں. تو ان کو اگر عادت بنانا ہے، ان کی عادت بنانے کے لیے اللہ کے ولی، اللہ کے ولیوں کی بارگاہ میں بار بار حاضری دینا چاہیے، خود بھی دے اور اپنے بچوں کو بھی لے کر آئیں تاکہ ان کی عادت پڑے. یہ وہ ہستی ہے، ان کی بڑی کرامت ہے. یہ حافظ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، یہ کہاں کے رہنے والے؟ جودھ پور کے رہنے والے ہیں، اور ان کا مزار اقلوص باڑی شہر، جسے چھوٹا پاکستان بھی کہتے ہیں کیونکہ یہاں مسلمانوں کی بڑی آبادی ہے. اور ان کو الحمدللہ باڑی والے بڑی مانتے تھے، بہت مانتے تھے، اور ان کی خدمت کیا کرتے تھے. یہ بزرگ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بڑی کرامت ہیں. یہ یہاں کے مسلمان بھائیوں کو گاؤں دیہات جا کر جو ہے لوگوں کو قرآن کی تعلیم، دین کی تعلیم، قرآن و حدیث کی تعلیم دیا کرتے تھے. تو یہ میں بات کر رہا تھا، یہ مسلمان بھائیوں کو دین کی تعلیم دیا کرتے تھے. الحمدللہ جب ان کا وصال ہوا، وصال کے کئی سالوں کے بعد اللہ کی رحمت سے ان کا جو ہے کئی سالوں کے بعد کفن ظاہر ہوا، اور وہ کفن کا کپڑا میلا بھی نہیں ہوا تھا. کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، زبی میلی نہیں ہوتی، دہن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا. الحمدللہ کیا بات ہے اللہ کے ولیوں کی. یہ حافظ صاحب حافظ فتح محمد جودھ پوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا مزار مبارک ہے. آج ان کی بارگاہ میں ہم حاضر ہوئے ہیں اور اپنے ساتھ اپنے بچے کو بھی لے کر آئے ہیں. آپ ان کی بھی زیارت کیجیے. یہ اپنا بیٹا ہے ماشاء اللہ کے کرم سے، یہ بھی امامہ شریفان کا جبہ پہن کر آیا ہے. اللہ کے ولی حافظ فتح محمد جودھ پوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں، تو آپ اس کو ہم اندر لے کے جائیں گے تاکہ یہ بھی زیارت کرے اور ان کا فیض حاصل کرے. یہ ہے اپنا بچہ الحمدللہ جو آج اللہ پاک ہماری نسلوں کو اسی طرح بزرگوں کی بارگاہ میں آنے کی توفیق عطا فرمایا. انشاءاللہ ہم صلاۃ و سلام بھی پڑھیں گے مختصر سا. مصطفی جانی رحمت پیلا کھو سلام شمع بزم ہدایت پیلا کھو سلام، ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم فقیروں کی سرور پیلا کھو سلام، مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہر رضا، مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہر رضا، مصطفیٰ جانِ رحمت پیلا کھو سلام. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحبک یا حبیب اللہ. اللہ یا اللہ یا رحمن یا رحیم، اے مالک مولا جمعہ، درود و سلام پڑھا، صلاۃ و سلام پڑھا. یا اللہ اس کا ثواب پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سبقت فی تمام تیرے نیک بندوں کی بارگاہ میں، بالخصوص
حافظ فتح محمد جودھپوری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما یا اللہ ان کے درجات کو بلند فرما، اسی طرح ہم سب کو بار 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 آنے کی توفیق عطا فرما، ان کا فیض ہم سب کو نصیب فرما، ان کی برکتیں ہم سب کو نصیب فرما، یا اللہ ہمیں ہمارے آنے والی نسلوں کو مولا مرتے دم تک بزرگوں کی خدمت کرنے با ادب کے ساتھ حاضری دینے کی توفیق عطا فرما، بالخصوص ایمان پہ استقامت ایمان و عافیت کے ساتھ مدینہ پاک میں موت نصیب فرما، یا اللہ پاک ایمان پہ استقامت ایمان و عافیت کے ساتھ مدینہ پاک میں موت نصیب فرما، یا اللہ پاک تیرے محبوب بندے حافظ فتح محمد جودھپوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں آئے ہیں، یا اللہ ان کی بارگاہ میں کھڑ ان کی بارگاہ میں والا دعا کرتے ہیں، یا اللہ ان کے سر کے ہماری تمام جائز دعائیں قبول فرما، ایمان پہ استقامت ایمان و عافیت کے ساتھ مدینہ پاک میں موت نصیب فرما، شاہ عطار پر ہر آن رحمت کی نظر رکھنا، میرے ماں باپ پر ہر آن رحمت کی نظر رکھنا، میرے استاد پر ہر آن رحمت کی نظر رکھنا، میرے مرشد پر ہر آن رحمت کی نظر رکھنا، میرے بچوں پر ہر آن رحمت کی نظر رکھنا، کرے دن رات بس سنت کی خدمت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برحمتک یا ارحم الراحمین۔ پیارے سے بھائیو، آپ بھی اسی طرح جو بھی ہمیں سن رہے ہیں ایسے ہستی کی بارگاہ میں بار بار آنے کی کوشش کیا کریں، پتہ نہیں ایسے بزرگ کی ہستی میں آنے کے بعد ہو سکتا ہے کہ اللہ کی رحمت سے ہماری قسمت کا ستارہ چمک اٹھے اور ایمان پہ موت نصیب ہو جائے، بس ہم یہی دعا کرتے ہیں ایسے بزرگ کی بارگاہ میں آ کر بالخصوص ایمان پہ استقامت عطا فرمائے، ایمان و عافیت کے ساتھ مدینہ پاک موت نصیب فرمائے، ہمیں اور ہماری آنے والی نسلوں کو اسی طرح بار بار بزرگوں کی بارگاہ میں آنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کی خدمت ان کا انہیں کی بارگاہ میں با ادب حاضری دینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ بجاہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اب انشاءاللہ ہم آپ کو باہر کا بھی نظارہ آپ کو دکھائیں گے، چلتے ہیں باہر۔ ٹھیک، مزار کے سامنے ہی جو نا یہاں پر دیکھیے قبرستان بھی ہے، اور کیا خوش نصیب یہ لوگ ہیں سامنے حافظ فتح محمد جودھپوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار، اور پھر اس کے بعد جو ہے سامنے ٹھیک اپوزٹ میں مسجد ہے، پھر مسجد کے بعد پھر اپوزٹ میں جو ہے قبرستان ہے، تو قبرستان والوں کو ہم سلام کر دیتے ہیں، السلام علیکم یا اہل القبور، یغفر اللہ لنا ولکم انتم السلفون ونحمد الاسد۔ یہ قبرستان والے بھی کتنا خوش نصیب ہے کہ حضور کی قدموں کے بار قدموں کے قریب جو ہے ان کی قبر ہے، اللہ پاک یہاں پہ جتنے لوگ بھی ایمان کے ساتھ انتقال کر گئے ان سب کی بے حساب مغفرت فرمائے۔ پھر جو ہے سامنے آپ دیکھ رہے ہیں ندی بھی ہے، اور اسی ندی سے یہاں کے مسلمان باڑی کے تمام مسلمان اور غیر بھی اسی پانی سے جو ہے اپنا کھیتی میں جو ہے پانی بھی دیتے ہیں، الحمدللہ کتنی برکتیں یہاں پر دیکھیے، الحمدللہ یہ اپنا چھوٹا سا بچہ محمد علی عطا ہے، الحمدللہ ہم امیر رسول کی مرید ہیں، اب آپ کو ہم مسجد کی زیارت کرائیں گے، مسجد کی بھی زیارت کر سکتے ہیں، الحمدللہ یہ مسجد ہے، مسجد ہے۔ اور پھر اس کے بعد میں دیکھیے کیا کیا نہیں ہے یہاں پر، یہ ہے عید گاہ کی نماز پکڑے کی نماز ہوتی ہے یہاں پر، الحمدللہ عیدگاہ ہے، مسجد ہے، قبرستان ہے، نبی ہے، اور ایسے بزرگ ہستی حافظ فتح محمد جودھپوری علیہ رحمہ کی بارگاہ میں ہم آئے ہیں، ایسے بزرگ ہستی بھی ہیں، یہاں پر کھیت وغیرہ اور ہوٹل کی دکانیں وغیرہ بھی ہیں، الحمد للہ۔ بولیے السلام علیکم، جواب دیجیے، بولیے، شرما رہے ہیں کیا انکل کا؟ بہت چھوٹا کیونکہ اپنا روم بڑا چھوٹا ہے، اس وجہ سے کھیل نہیں پاتا، بڑا میدان پاتا ہے، بھاگتا ہے، دوڑتا ہے، ادھر ادھر جاتا ہے،